إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم وقال في موضع آخر فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وسئلت عائشة رضي الله تعالى عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت كان خلقه القرآن أو كما قالت رضی اللہ تعالی عنہا. ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و بزرگی اس رب العالمین کے لیے ہے جو اکیلا اور تنہا ہم سب کا خالق اور مالک اور ہماری ساری عبادتوں کا اکیلا مستحق اور سزاوار ہے. اللہ رب العالمین کی بے شمار حمد و ثنا کے بعد ان گنت درود و سلام نازل ہوں ذات مبارکہ اور مقدسہ پر جس کا نام نامی اسم گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو ساری انسانیت کی طرف ساری کائنات کی طرف رسول اور نبی بنا کر کے مبعوث فرمائے گئے، جو ہمارے اور آپ کے اسوہ اور نمونہ ہیں. اللہ رب العالمین فرمائے ولکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نمونہ ہے. آپ کو اللہ رب العالمین نے بلند اخلاق پر فائز کیا تھا، اس کی شہادت اور گواہی خود اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس کے اندر دی ہے. سورہ قلم میں اللہ رب العالمین کے ارشاد وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اللہ کی گواہی ہے اپنے نبی جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ آپ بلند اخلاق پر فائز ہیں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے سوال کیا آپ کے تعلق سے، تو آپ نے فرمایا کان خلقہ القرآن، آپ کا اخلاق قرآن تھا، قرآن کی عملی نمونہ تھے، عملی تفسیر تھے. قرآن میں جن اخلاق حمیدہ اور اچھے اخلاق کا، مکارم اخلاق کا ذکر ہے، وہ تمام چیزیں بدرجہ اتم عام کے اندر موجود تھیں، اور جن برائیوں کا اور جن غلط اور بری عادتوں کا ذکر ہے قرآن کریم میں، ان تمام چیزوں سے آپ دور رہا کرتے تھے اور وہ چیزیں آپ کے اندر بالکل خطا نہیں پائی جاتی تھیں. یہ ہے آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے جواب کا مطلب کہ آپ کا اخلاق قرآن تھا. قرآن ہمیں نیکی کی تعلیم دیتا ہے، بھلائی کی تعلیم دیتا ہے، اچھے اخلاق پر ابھارتا ہے، برے اخلاق سے دور رکھتا ہے، تو تمام اچھے اخلاق آپ کے اندر موجود تھے، اور جو بھی برے اخلاق ہیں ان تمام چیزوں سے آپ کو سو دور تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بعثت لأتمم احسن الاخلاق او افضل الاخلاق، میری بعثت اس لیے بھی ہوئی ہے کہ میں اچھے اخلاق کی تکمیل کروں، اچھے اخلاق کو دنیا کے اندر عام کرو، اچھے اخلاق کی طرف لوگوں کو دعوت دوں. جہاں آپ کی دنیا میں آنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے تھے، شرک سے منع کرتے تھے، شرک جو سب سے بڑا گناہ ہے اس کائنات اس دھرتی کا، اس سے آپ لوگوں کو منع کرتے تھے، وہیں آپ کی دنیا میں آنے کا مقصد اچھے اخلاق کی تعلیم بھی تھا، اچھے اخلاق کی نشو نما بھی تھی، اچھے اخلاق کو لوگوں کے درمیان عام کرنا بھی تھا. کیونکہ اچھا اخلاق یہ ایسا ہتھیار ہے، جس کے اندر یہ ہتھیار پایا جاتا ہے وہ لوگوں کو قتل کیے بغیر، لوگوں کو مارے اور ان کا خون بہائے بغیر لوگ اس کے گرویدہ ہو جاتے ہیں، اور انسان اخلاق سے لوگوں کے دلوں کو جیت لیتا ہے. اس لیے
جتنے بھی انبیاء دنیا کے اندر آئے بلند اخلاق پر فائز تھے، اچھے لوگ، نیک لوگ، صحابہ کرام جو بھی دنیا سے گزرے سب کے اندر جو اچھے لوگ تھے ان کے اندر اچھے اخلاق بدرجہ تم پائے جاتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کے بارے میں قرآن میں بیان کیا، اور نہ صرف قرآن بلکہ جتنی بھی آسمانی کتابیں آئیں، تورات، زبور، انجیل، ہر کتاب کے اندر آپ کے اخلاق کا ذکر کیا گیا ہے۔ یہی نہیں بلکہ آپ کے جو صحابہ ہیں ان صحابہ کے اخلاق کو بھی، ان کی خوبیوں اور ان کے اوصاف کو بھی اللہ رب العالمین نے سابقہ آسمانی کتابوں کے اندر بیان فرمایا۔ عطا بن یسار رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میں نے سوال کیا کہ تورات کے اندر ہمارے نبی کی کیا اوصاف بیان کیے گئے ہیں، تو انہوں نے کچھ خوبیاں بیان کی اور اس میں یہ بھی بیان فرمایا کہ تورات کے اندر یہ بھی لکھا ہوا تھا، جیسا کہ یہ بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تورات کے اندر بات موجود تھی کہ لیس بفض ولا غلیظ ولا سخاب بالاسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ عبداللہ بن عمر بن عاص فرماتے ہیں، جنہیں تورات کا علم تھا، اسرائیلیات اور تورات کی جو کتاب ہے اس کو پڑھنا جانتے تھے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو فرماتے ہیں کہ تورات کے اندر بات لکھی ہوئی تھی کہ آپ سخت زبان نہیں ہیں اور نہ سخت دل ہیں، ولا سخاب بالاسواق، اور نہ ہی بازاروں کے اندر آواز، اونچی آواز لگانے والے ہیں، ولا يدفع السيئات بالسيئة، اور نہ ہی جو ہے برائی کو برائی سے جواب دینے والے، بلکہ برائی کا جواب اچھائی سے آپ دیتے تھے، بھلائی سے دیا کرتے تھے۔ اگر کوئی آپ کے ساتھ برا سلوک کرتا تھا تو آپ اس کا اس کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آتے تھے، اور یہ ہمارے اسلام کی تعلیم ہے کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ برا سلوک کرے آپ اس کے ساتھ بہتر سلوک کریں، اگر کوئی قطع رحمی کرتا ہے، آپ سے دور بھاگتا ہے، آپ اس کے ساتھ صلہ رحمی کریں، اس کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آئیں، تبھی جا کر کے وہ آپ کا گرویدہ ہوگا۔ اگر کوئی آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے آپ بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، الحمدللہ اچھی بات ہے، لیکن یہ بدلہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بدلہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر کوئی آدمی آپ کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے، آپ اس کے ساتھ اگر اچھے سلوک سے پیش آتے ہیں تو یہ اعلیٰ اخلاق ہے، عمدہ اخلاق کی سب سے بہترین مثال ہے۔ تو آپ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی برائی کا جواب برائی سے نہیں دیتے تھے، بلکہ ان کی برائیوں کا جواب اچھے اخلاق سے دیا کرتے تھے، ولیکن یعفو ویصفح، لیکن آپ معاف کر دیتے تھے، درگزر کر دیا کرتے تھے، معاف کر دیا کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے اہل جنت کی جہاں خوبیاں بیان کی ہیں، ان کے جہاں اللہ رب العالمین نے اوصاف بیان کیے ہیں، انہیں میں سے یہ بھی کیا ہے، والعافین عن الناس، لوگوں کو معاف کر دینے والے۔ اللہ نے فرمایا جنت کو متقیوں کے لیے بیان کیا، تیار کی گئی ہے، وعدت للمتقین، جنت کو اللہ نے متقیوں کے لیے بیان کیا ہے۔ پھر اللہ رب العالمین نے متقیوں کے اور نیک لوگوں کی صفات بیان کی، اس میں یہ بھی فرمایا والعافین عن الناس، جو لوگوں کو معاف کر دینے والے۔ وعدت للمتقین الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ اللہ نے متقیوں کے لیے جنت بنائی ہے جو سخت، جو تنگی اور خوشحالی میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، خوشحالی میں بھی خرچ کرتے ہیں، تنگی میں بھی خرچ کرتے ہیں، اور تنگی میں خرچ کرنا یہی اعلیٰ اخلاق ہوتا ہے کہ انسان پیسے کا محتاج ہے کسی بھی چیز کا، اس کے باوجود بھی اگر وہ خرچ کرتا ہے تو اس کے جود و سخا کی علامت ہوا کرتی ہے، اس کی پرہیزگاری اور تقویٰ کی پہچان ہوا کرتی ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ الذین ينفقون فی السراء والضراء، جو تنگی اور خوشحالی دونوں میں خرچ کرتے ہیں، والکاظمین الغیظ، اور غصے کو پی جانے والے لوگ ہیں، والعافین عن الناس، اور لوگوں کو معاف کر دینے والے ہیں، واللہ یحب المحسنین، اور اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ آپ نے احسان کیا، خرچ کر کے معاف کر دیا، غصے کو پی لیا، یہ احسان ہے انسان کا کسی کے اوپر، اللہ تعالیٰ اسے لوگوں کو پسند فرماتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات بیان کی گئیں تورات کے اندر، ان میں ایک صفت یہ بھی کہ آپ لوگوں کو معاف کر دینے والے، درگزر کر دینے والا ہوا کرتے تھے، اور آپ کی زندگی کے اندر یہ صفت بدرجہ اتم موجود تھی۔ آپ کے اخلاق کی گواہی آپ کے دشمنوں نے بھی دی ہے، مکہ کے مشرکوں نے دی ہے، قریش نے دی ہے، آپ کا نام ہی صادق الامین تھا۔ جب آپ پہاڑی پر چڑھ کر کے لوگوں کو بلاتے ہیں، جب اللہ رب العالمین نے آیت کریمہ نازل فرمائی وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، جو آپ کے قریبی لوگ ہیں آپ ان کو ڈرائیے، آپ ان کو
ڈرائیے آخرت سے، ڈرائیے جہنم سے، ڈرائیے اللہ تعالیٰ کی توحید کے سب لوگوں کو بلائیے۔ جب اللہ رب العالمین نے آیت کریمہ نازل فرمائی تو آپ نے سارے لوگوں کو بلایا اور سب سے کہا، اگر یہ میں کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے کوئی لشکر ہے دشمنوں کا جو تم پر حملہ کرنا چاہتا ہے تو کیا تم لوگ میری بات کو سچ مانو گے؟ لوگوں نے کہا کہ ما جربنا علیک کذبا یا ما جربنا علیک الا صدقا، کہ ہم نے کبھی آپ پر جھوٹ بولتے ہوئے آپ کو ہم نے نہیں پایا، آپ ہمیشہ سچ بولتے ہیں۔ اگر آپ یہ کہیں گے اس پہاڑی کے پیچھے، پہاڑی کے دامن میں دشمنوں کا لشکر ہے جو ہم پر حملہ کرنا چاہتا، تو ہم آپ کی بات کو مان لیں گے، کیونکہ آپ نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا، آپ سچے ہمیشہ سچ بولتے ہیں۔ انہوں نے، قریش مکہ نے، مکہ کے مشرکین اور کفار اور دشمنوں نے آپ کے اخلاق کی گواہی دی، آپ کی سچائی کی گواہی دی، تو آپ کی سچائی کی گواہی قرآن نے دی، تورات اور زبور انجیل نے دی، اور سب سے بڑھ کر کے اللہ رب العالمین نے آپ کی گواہی دی۔ دشمنوں نے آپ کے اخلاق کی اور اچھے اخلاق کی گواہی دی۔ صلح حدیبیہ کے بعد جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کو خطوط لکھے، روم کے پاس خط لکھا، اسلام کی دعوت دی، توحید کی دعوت دی، اتفاق کی بات کہ قریش کا ایک قافلہ وہیں پر موجود تھا جس کے سردار تھے ابو سفیان، جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ انہوں نے، جو روم کا بادشاہ تھا، اس نے پوچھا کہ کیا عربوں کے یہاں پر کوئی آدمی ہے؟ لوگوں نے کہا کہ یہاں پر لوگ موجود ہیں۔ کہا تمہارا سردار کون ہے؟ کہا سردار ہمارے عبداللہ ابو سفیان ہیں۔ مسلمان نہیں ہوئے تھے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فتح مکہ کے موقع پر انہوں نے اسلام قبول کیا۔ بادشاہ نے طلب کیا اور کہا کہ جو خط آیا ہے تمہارے عرب یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، ان کے بارے میں کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں۔ پہلا سوال اس نے کیا کہ کیا کبھی تم لوگوں نے ان کو جھوٹ پاتے ہوئے پایا بولتے ہوئے؟ کہا کبھی انہوں نے جھوٹ نہیں بولا۔ کیا کبھی ان کے خاندان میں کسی نبوت کا دعویٰ کیا؟ کہا کسی نے دعویٰ نہیں کیا اس سے پہلے۔ پھر اس کے بعد عبداللہ بن ابی عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ انہوں نے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمیں دعوت دیتے ہیں، سب سے پہلے اعبدوا اللہ ولا تشرکوا بھی شیئا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو دعوت دیتے ہیں کس بات کی؟ کہ ہم صرف اللہ کی بات کریں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کریں، کیونکہ بنیاد اور اساس ہے، یہ کامیابی اسی کے اندر ہے، نجات اسی کے اندر ہے جہنم سے، کہ خالص اللہ کی بات کرنا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہیں کرنا۔ صرف عبادت بھی ہمارے لیے کافی نہیں ہوگی، جان لیجئے، اگر بندہ اپنے آپ کو شرک سے نہیں بچاتا ہے، روزے کا پابند ہے، نماز کا پابند ہے، اچھے اخلاق کا پابند ہے، نیکیاں پائی جاتی ہیں، خدمت خلق ہے، صلہ رحمی ہے، مہمان نوازی ہے، لوگوں کی خدمت کرتا، تمام نیکیاں پائی جاتی ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ شرک بھی کرتا ہے، ایسے آدمی کے لیے جنت نہیں ہے۔ جنت اللہ رب العالمین نے مشرکین پر حرام کر دیا ہے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے بار بار فرمایا عبد اللہ ولا تشرکوا بھی شیئا، خالص اللہ کی بات کو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرو۔ شرک سے بچانا اپنے آپ کے لیے ضروری ہے، اگر جنت میں جانا چاہتے ہیں ہم، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو شرک سے بچا کر کے رکھیں۔ عبادات کافی نہیں ہوں گی جب تک انسان اپنے آپ کو شرک سے محفوظ نہیں رکھے گا۔ اللہ کا صاف فرمان ہے، صاف وعدہ ہے کہ اللہ نے مشرکین پر جنت کو حرام کر دیا ہے، مشرکین کی مغفرت نہیں ہوگی۔ یہ آیتیں ہمیشہ آپ لوگ بار بار سنتے رہتے ہیں۔ تو حضرت ابو سفیان جو مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ ہمیں اس بات کی طرف بلاتے ہیں کہ خالص اللہ کی بات کرو، ایک اللہ کی بات کرو، ولا تشرکوا بھی شیئا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرو، کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، کچھ بھی معمولی بھی، کچھ بھی شرک نہ کرو۔ معمولی شرک بھی سارے نیکیوں کو برباد کر دینے والی ہر چیز ہے، یہ معمولی شرک بھی انسان کے گناہوں کو برباد کر دینے والی چیز ہوتی ہے۔ اس لیے آپ فرماتے ہیں کہ لا تشرکوا بھی شیئا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرو، یہ آپ کی دعوت ہے، آپ کی بنیاد اور اساس ہے، سب سے پہلے اسی چیز کی دعوت دی جائے گی، توحید کی طرف بلایا جائے گا، شرک سے لوگوں کو ڈرایا جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو بھیجا یمن، اپنے دعات بھیجتے تھے، علماء اور مبلغین کو بھیجتے تھے، سب سے پہلے توحید کی دعوت، سب سے پہلے ان کو توحید کی دعوت دو، شرک سے ان کو منع کرو، اس کے بعد نماز کی دعوت، دیگر چیزوں کی دعوت۔ فضائل بعد میں آتے ہیں، سب سے پہلے فضیلت والی چیز توحید ہے، اس سے بڑی فضیلت والا کوئی عمل نہیں ہے دنیا کے اندر توحید سے، کہ توحید ایک ایسی چیز ہے کہ تمام چیزوں کو ختم کر دینے والی، تمام برائیوں کو ختم کر دینے والی، اور شرک ایسا منکر ہے، ایسا گناہ ہے جو تمام نیکیوں کو برباد کر دینے والی چیز۔ اس لیے سب سے پہلے توحید کی دعوت، لوگوں کو شرک سے بچنے کی دعوت دی جائے گی۔ تو حضرت ابو سفیان فرماتے ہیں کہ ان کی سب سے پہلے دعوت خالص اللہ کی بات کرو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرو۔ وترکوا ما یقول آباؤکم، اور تمہارے باپ دادا جو کہتے اس کو چھوڑ دو۔ باپ دادا دین نہیں ہے، یہ
कि बाप दादा हमारे जो कर रहे हैं वही करते चले, नहीं वो दीन नहीं बाप दादा, असल दीन किताब सुन्नत है, असल दीन अल्लाह ताला के ऊपर से आने वाला है, जिस दीन को अल्लाह ने ऊपर से उतारा वो असल दीन है, उसकी इत्तबा और पैरवी की जाएगी, बाप दादा की पैरवी नहीं की जाएगी। बाप दादा अगर गलती कर रहे हैं तो उनकी गलती नहीं मानी जाएगी, उन पर अमल नहीं किया जाएगा। हमारे लिए किताब सुन्नत है, कुरान और हदीस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाज़िल फरमाया, जो दीन आसमान से आया वो दीन है हमारे लिए। बाप दादा को छोड़ दो, तुम्हारे बाप दादा शिर्क किया करते थे, छोड़ दो उनको, उनकी बातों को ना मानो, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह ताला के साथ कुछ भी शिर्क ना करो। वो या मुरना बिशराह, वो हमें नमाज का हुक्म देते हैं, वह सिदक़ वल आफाफ व सिला, और सच्चाई की पाक दामनी की और सिला रहमी की तालीम देते हैं। अबू सुफियान मुसलमान नहीं हुए लेकिन उनको जुरात नहीं हुई कि कह सके नबी के बारे में कोई गलत बात, सच्चे लोग से सच बोलते थे, अगरचे उनके हाथ शिर्क था, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे नबी की खूबियों को उन्होंने बयान किया, कहा कि तौहीद की दावत देते शिर्क से मना करते हैं, नमाज का हुक्म देते हैं वो, और साथ ही साथ सच्चाई की पाकदामनी के नबी तालीम देता है कि सच बोलो, पाकदामनी अख्तियार करो, सिला रहमी करो, और भी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बताई। तो उसने कहा था कि अब तुम्हारी बात सच्ची है तो जहां मैं बैठा हुआ हूं ये मेरी जमीन का भी मालिक हो जाएगा, वो यानी सारे के सारे लोग उसकी दावत कबूल करेंगे और सबके लोग दीन इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाएंगे। तो आपके अखलाक की गवाही आपके दुश्मनों ने भी दी, सबने आपके अखलाक की गवाही दी है। लिहाजा मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको बहुत ही ज्यादा ऊंचे अखलाक पर फायज किया था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबुव्वत मिली, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो आपकी बीवी हैं, आपकी ज़ौजे मुतहरा हैं, उन्होंने क्या फरमाया था? आपने कहा कि मुझे लगता है कि मैं बर्बाद हो जाऊंगा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने क्या फरमाया? वल्लाही वल्लाही ला युख़ज़ीक अल्लाह अबदा, अल्लाह की कसम अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी आपको रुसवा नहीं करेगा। वल्लाही इन्नका लतसरुर रहम, अल्लाह की कसम आप सिला रहमी करते हैं। वह तस्दुकुल हदीस, और सच बोलते हैं, झूठ नहीं बोलते। वह तहमलुल कल, और लोगों का बोझ बर्दाश्त करते हैं, लोगों की मदद करते हैं। वह तकसिबुल मादूम, और जो मादूम हैं, जो फ़कीर तंगदस्त और मोहताज हैं, आप उनकी मदद करते हैं, उनके साथ जाते हैं। वह तुकरिज़्ज़ैफ़, और मेहमान नवाजी करते हैं। वह तुअीनु अला नवाइबिल हक़, और जो मुसीबतें और तकलीफें परेशानियाँ आती हैं आप लोगों की मदद करते हैं। बुखारी मुस्लिम की रवायत, हज़रत खदीजा ने फरमाया कि अल्लाह की कसम अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी आपको रुसवा नहीं करेगा। ये सब अखलाक थे आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इसके अंदर बयान किया है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको ऊँचा अखलाक दे करके भेज रखा था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपकी तरबियत की, अम्बिया की तरबियत नबी अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, वही के मुताबिक अम्बिया ज़िंदगी गुजारते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरबियत करता है। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको ऊँचा अखलाक दिया था। दुनिया के अंदर कोई ऐसी अच्छी आदत नहीं है, ऐसा अच्छा अखलाक नहीं जो आपके अंदर पाया ना जाता रहा। दुनिया के अंदर कोई ऐसी खामी और बुराई नहीं है जो आपसे कोसों दूर ना रही हो, जिससे आप मुकम्मल तौर पर इज्तिनाब ना करते रहे हों। आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत ही ऊँचा अखलाक दे करके भेजा था। लोगों ने बयान किया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से, मा रायतु अहदन अहसना खुल्कन मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल से बढ़कर के हमने अच्छा अखलाक वाला इंसान को नहीं देखा। अखलाक की इंतहा थी आपके ऊपर, सारी खूबियाँ आपके अंदर मौजूद थीं, सारी खूबियों को देकर के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको दुनिया के अंदर भेजा था। जूद व सखा यानी सखावत करना बहुत ऊँचा अखलाक, बड़ा ऊँचा अखलाक है ये, जूद व सखा करना, सखावत से काम लेना, फयाजी से काम लेना। आपके बारे में सहाबा ने बयान किया है कि मासू इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत फ़क़ार अल्लाह, सही बुखारी मुस्लिम की रवायत कि आपसे जब भी कोई चीज़ मांगी जाती थी कभी आपने अपनी ज़ुबान से ला नहीं कहा, यानी नहीं कहा आपने, बल्कि आपने दिया उसे। लोग आते थे आपके पास, आपसे बकरियां मांगते थे, कोई चीज़ मांगते थे, आप पूरा रेवड़ बकरियों का दे दिया करते थे। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ फरमा थे और एक आदमी आपके पास आता है, उसने कहा कि मुझे बकरियां दे दो। आपने दो पहाड़ियों के दरमियान भर करके बकरियां दे दी। जब वो गया अपने ख़ानदान में अपने कबीले में तो उसने कहा कि मैं ऐसे शख्स के पास से लेकर आया हूँ जो फ़क्र फाका का खौफ नहीं खाता है, लिहाजा तुम सारे के सारे लोग इस्लाम कबूल कर लो।
لوگوں نے اسلام قبول کر لیا اور اس طریقے سے خود مسلمان ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کو اور اس جود سخا کو دے کر کے. اس نے کہا یا قوم اسلمو, اے میری قوم کے لوگ اسلام لے آؤ. فَإِنَّ محمد نہیں ہوتی عطان من لا یشل فقر, کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اس طریقے سے دیتے ہیں کہ اس آدمی کے طریقے سے جسے فقر و فاقہ کا خوف ہی نہیں ہوتا ہے, نہیں ڈرتا ہے کہ فقر و فاقہ کا اسے کوئی خوف نہیں ہے, اللہ پر توکل بھروسہ, آخرت کی فکر اسے, جسے آخرت کی فکر ہو, جو آخرت کی فکر کرتا ہے اسے فقر و فاقہ کا خوف نہیں ہوتا ہے, جو اللہ کو رزاق سمجھتا ہے اللہ پر توکل کرتا ہے اسے فقر و فاقہ خوف نہیں ہوتا ہے, وہ جانتا ہے کہ مال سب کچھ نہیں ہے اور مال ہمیشہ رہنے والی چیز نہیں ہے نہ کسی کو ہمیشہ رکھنے والی چیز ہے, مال ختم ہو جائے گا, انسان کا اخلاق باقی رہے گا, انسان کا اعلیٰ نمونہ باقی رہے گا, انسان کی عبادات باقی رہیں گی, انسان جو لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آتا ہے یہ ساری چیزیں باقی رہیں گی اور یہی چیزیں انسان کے لیے فائدہ مند اور نفع بخش ہوں گی. ایک انسان, ایک مومن اور مسلمان جس کا حقیقی ایمان و اللہ پر ایمان اور توکل اور بھروسہ ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ چیزیں باقی رہنے والی اور یہ چیزیں ہمارے کام آنے والی. مال اللہ نے دیا اسی لیے کہ مال کو لوگوں کے درمیان تقسیم کیا جائے, لوگوں کو دیا جائے, انسان خود فائدہ اٹھائے, دوست احباب کو دے, رشتہ داروں کو دے, جن کا خرچ اس کے اوپر ذمہ ہے ان کو دے, اللہ کی راہوں میں خرچ کرے, یہ اللہ تعالیٰ کا مال ہے, اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا اسے دیتا ہے. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے حد جود و سخا کرنے والے تھے, رمضان کے مہینے بطور خاص تیز آندھی سے زیادہ آپ جود و سخا کرنے والے تھے اور لوگوں کو جو جو مانگتا تھا آپ اسے دے دیا کرتے تھے. اس طریقے سے اللہ رب العالمین نے آپ کو یہ خصلت اور یاد دے رکھی تھی اور اللہ رب العالمین نے آپ کو سارے نبیوں کا پوری کائنات کے امام بنایا, لیکن تواضع کا عالم یہ تھا میرے بھائیو, آپ کی خاکساری کا عالم یہ تھا کہ اگر کوئی لونڈی آتی اور آپ کو آپ کی انگلی پکڑ کر کے لے جاتی تو آپ اس کے ساتھ چل دیا کرتے تھے اور اس کے ساتھ اور آپ اس کے ساتھ اگر کوئی پریشانی تکلیف ہوتی تھی آپ اس کو دور کر دیا کرتے تھے. یہ آپ کی عاجزی اور انکساری کا یہ عالم تھا کہ آپ لوگوں کے درمیان گھل مل کر کے رہا کرتے تھے اور اس طریقے سے آپ اور لوگوں کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہوا کرتی تھی. غریب جو لوگ ہوا کرتے تھے, مساکین ہوتے تھے, آپ ان کے ساتھ جایا کرتے تھے, ان کی ضرورتوں کو پوری کیا کرتے تھے. جیسا کہ صحابہ نے بیان کیا, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاتی ضعفاء المسلمین ویزورہم ویعود مرضاہم ویشہد جنائزہم, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کمزور مسلمان ہوا کرتے تھے آپ ان کے پاس جاتے, ان کی زیارت کرتے, ان کی یاد کرتے, ان کے بیماروں کی یاد کرنے کے لیے جایا کرتے تھے, ان کے جنازوں میں حاضر ہوا کرتے تھے, ان کے جنازوں میں حاضر ہوتے تھے. آج تو ہم جنازے میں کس کے حاضر ہوتے ہیں, جو ہمارا ہوگا, ہمارا بھائی دوست ہوگا, ہمارے پہچان کا ہوگا, بڑا آدمی ہوگا, کوئی پوسٹ والا ہوگا, ذمہ دار ہوگا, اس کی یاد کرنے کے لیے جائیں گے, اس کے جنازے میں جائیں گے. لیکن کوئی غریب مسکین ہے, محتاج ہے, تنگ دست ہے, کوئی اس کے جنازے نہیں کے اندر جانے کی کوشش نہیں کرتا, کوئی ان کی یاد کرنے کے لیے نہیں جاتا. ان کی بھی عادت کیجیے لیکن ایسے لوگوں کی بھی یاد کیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کے لیے نبی رحمت بنا کر کے بھیجے گئے تھے, آپ ان کے ساتھ جایا کرتے تھے اور اس طریقے سے بچوں کے پاس سے آپ گزرتے, بچوں کو سلام کر لیا کرتے تھے. ابن عباس فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کانا یجلس علی الارض ویأکل علی الارض ویأتقل الشاء ویجیب دعوۃ المملوک علی خبز الشعیر, سلسلہ صحیحہ کے امام البانی نے بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر بیٹھا کرتے تھے, زمین پر بیٹھ کر کے کھانا کھاتے تھے, بکری کو باندھتے تھے, بکری کا دودھ دوہا کرتے تھے, اور جو مملوک اور غلام ہوا کرتا تھا اس کی دعوت آپ قبول کرتے تھے, چاہے وہ جو ہی کی دعوت کیوں نہ دیا ہو, جو کی روٹی ہی کی دعوت کیوں نہ دیا ہو. آج ہمارے یہاں دعوتیں ہوں, اگر دعوتوں میں اچھا کھانا کھلایا جائے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں, دعوت لی اور کھانا نہیں کھلایا, ہم کو گوشت نہیں کھلایا, ہم کو فلاں چیز نہیں کھلایا. جو کی روٹی پر آپ دعوت قبول کیا کر لیتے تھے, غلاموں کی دعوتیں قبول کر لیا کرتے تھے. ہم غریبوں کے پاس جانے سے پرہیز کرتے ہیں, تواضع آئے گی غریبوں کے پاس جانے سے, ان کے سارے انسان کے اندر آئے گی لوگوں کے پاس اٹھنے بیٹھنے سے. آپ لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے گھل مل کر کے رہا کرتے تھے, آپ کا لباس وہی ہوتا تھا جو دوسرے لوگوں کو ہوتا تھا, باہر کا آنے والا پہچان نہیں پاتا کہ اس میں ابو بکر کون ہیں, اس میں عمر کون ہیں, اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں, بتایا جاتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اس طریقے سے آپ لوگوں کے ساتھ گھل مل کر کے رہا کرتے تھے, وہی لباس جو عام تھا لوگوں کا وہی لباس آپ بھی پہنا کرتے تھے. تو آج جو ان کی ساری کا عالم یہ تھا میرے بھائیوں, حضرت جبریل امین نازل ہوئے, کہا اللہ رب العالمین آپ کو اختیار دیا ہے کہ بادشاہ اور رسول بن کر کے زندہ رہنا چاہتے ہیں, او عبد مملوکن او عبد رسولا, یا غلام بن کر کے رسول بن کر کے زندہ رہنا چاہتے ہیں. آپ نے کہا کہ عبد رسولا, میں اللہ تعالیٰ کا بندہ اور غلام اور رسول بن کر کے زندہ رہنا چاہتا ہوں. آپ بستر پر سوتے تھے, آپ کے جسم مبارک کے اوپر جو ہے نشان پڑ جایا کرتے تھے,
اس طریقے سے میرے بھائیوں آپ کا توازو اور آپ کی خاکساری یہ ہوا کرتی تھی، تو بہت ہی زیادہ جتنے بھی اخلاق تھے وہ سارا اخلاق اللہ رب العالمین نے آپ کو اندر دے رکھا تھا۔ مکہ فتح کیا، فاتح تھے آپ لیکن آپ کا سر جھکا ہوا تھا، متوازے کی حیثیت سے آپ مکہ مکرمہ کے اندر داخل ہوئے۔ وہ مکہ کے لوگوں نے جنہوں نے آپ کو مکے سے نکلنے پر مجبور کر دیا، آپ کو قتل کرنا چاہا، جب اللہ رب العالمین نے آپ کو کنٹرول اور غلبہ عطا فرمایا آپ نے سب کو معاف کر دیا، کہا اللہ تسلیم علیکم جاؤ سب کو میں نے معاف کر دیا، سارے لوگوں کو آپ نے معاف کر دیا۔ ہے کوئی ایسا انسان جو اس طریقے سے اونچی مثال پیش کرے کہ جنہوں نے آپ کو قتل کرنا چاہا آپ کے لیے دینا دو بھر کر دیا، گم مکہ کی گلیاں تنگ کر دی گئیں اور مکہ نکلنے پر آپ کو مجبور کر دیا گیا، لیکن جب وہی مکہ جب آپ نے فتح کیا تو آپ نے سارے لوگوں کو معاف کر دیا۔ کیا یہ اخلاق ہمارے اندر پائے جاتے ہیں؟ کہ یہ خوبیاں اور صفات ہمارے اندر پائی جاتی ہیں؟ یہ اخلاق ہم اس لیے بیان کرتے ہیں کہ ہمارے اندر بھی اخلاق ہونے چاہیے۔ آپ ہمارے لیے نمونہ ہیں، آپ کا اخلاق نمونہ ہے، آپ کی دعوت نمونہ ہے، آپ کی زندگی گزارنے کا طریقہ نمونہ ہے، آپ نے جو کچھ بھی کیا وہ ساری چیزیں آپ کی زندگی میں ہمارے لیے نمونہ ہیں۔ ان سارے اخلاق کو ہمیں اپنانا چاہیے، ان سارے اور اپنی اصلاح کرنی چاہیے اور اپنے ان سارے اخلاق کو پیدا کرنا چاہیے۔ آپ کے اندر بہت ساری خوبیاں تھیں، رحم دلی، معاف کر دینا اور اس طریقے سے انتقام نہ لینا اور عفو درگزر کرنا، اور اس طریقے سے اگر واقعات بیان کیے جائیں میرے بھائیوں تو واقعات نہ ختم ہوں، اور اس طریقے سے آپ کی زندگی کا جو اخلاق ہیں ان تمام اخلاق کو انسان ایک دو خطبے بلکہ کئی خطبوں کے اندر بھی بیان نہیں کر سکتا ہے، اس کے لیے کتابیں درکار ہیں، مجلدات درکار ہیں کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو کن کن اخلاق سے نواز رکھا تھا۔ بتانا صرف مقصد یہ میرے بھائیوں کہ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی آپ کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں، آپ کے اخلاق و کردار کو اپنائیں اور اس طریقے سے آپ کے اخلاق و کردار کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کریں، تاکہ ہم بھی صحیح معنوں میں اسلام کے نمائندہ بن سکیں، اسلام کی لوگوں کے اندر عام کرنے کا ذریعہ اور سبب بن سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اچھے اخلاق کے اندر، اچھے اخلاق ہمارے اندر پیدا فرمائے، اللہ رب العالمین سب کو توحید پر قائم رکھے، شرک سے اللہ محفوظ کر کے رکھے، اللہ رب العالمین عمدہ اخلاق ہمارے اندر پیدا کرے، عفو درگزر، معاف کرنا اور اس طریقے سے انتقام نہ لینا، جتنی بھی خوبیاں ہیں اللہ تعالیٰ ساری خوبیاں ہمارے اندر پیدا فرمائے، اور جتنے بھی گناہ برائیاں ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے ہم کو محفوظ رکھے، دور رکھے، توحید پر قائم رکھے، شرک سے محفوظ رکھے، ہماری وفات و زبان سے کلمہ توحید جاری ہو، اور وفات کے بعد اللہ رب العالمین ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی و ایاکم بالآیات الذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔